बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, बिस्तर पर बैठकर खाना खाने से क्या होता है? आजकल हर कोई ये शिकवा करता नज़र आता है कि मेरे रिज़्क़ में बरकत नहीं रही और शायद किसी की नज़र लगी है या फिर किसी ने जादू किया है, जबकि ऐसा हरगिज़ नहीं होता। अक्सर औक़ात तो रिज़्क़ में बरकत सिर्फ़ इस वजह से नहीं रहती कि हमें खाना खाने का सही तरीका और सुन्नत तरीका नहीं आता। रिज़्क़ में बरकत के लिए सबसे अहम चीज़ खाना खाने का तरीका है। हमें चाहिए कि हम सुन्नत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करें। अगर हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी बसर करना शुरू करेंगे तो हमारी तमाम परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। और जिस घर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगियाँ बसर की जाएं, उस घर में अल्लाह की ख़ास रहमत और बरकत नाजिल होती है। ऐसे घरों में कभी भी कोई तंगी और परेशानी नहीं आती। नाज़रीन, अपने बिस्तर पर बैठकर या कुर्सी पर, मेज़ पर खाना खाने में कौन सी कबाहतें हैं? आमतौर पर घरों में ये रवाज है कि बिस्तर पर बैठ कर ही खाना खाया जाता है, जिससे रिज़्क़ से बरकत उठ जाती है और वो बेशुमार बीमारियों में मुब्तला होते हैं। जदीद दौर में मेज़ या कुर्सी पर बैठकर खाने खाने को तरजीह दी जाती है, जो कि सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक नहीं, जिससे हमारी सेहत पर बुरा असर पड़ता है। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर दस्तरख्वां बिछाकर अपने घर वालों के साथ बैठकर खाना खाया करते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान की तस्दीक आज की जदीद साइंस भी करती है कि जिस जगह पर सोया जाए वहाँ बैठकर खाना नहीं खाना चाहिए। अगर हम वहाँ बैठकर खाना खाएंगे तो हमारे रिज़्क़ में कमी ज़रूर आएगी, जिस्म बेशुमार बीमारियों में मुब्तला हो जाएगा। कुछ लोग बिस्तर पर बैठकर तकिए के साथ टेक लगाकर खाना खाते हैं। इस तरह खाना खाने से हमारी सेहत पर बुरे असरात पड़ते हैं, जिससे हमारी सेहत ख़राब रहती है। और इस दौर में हम बिस्तर पर बैठकर टीवी देखते हुए और साथ साथ खाना खाते हैं। खाना खाते वक्त फ़ोन का इस्तेमाल भी किया जाता है, जिससे हमारी तवज्जो खाने की तरफ नहीं रहती। हम खाना चबा चबा कर नहीं खाते, जिससे हमारा मैदा ख़राब हो जाता है। तिरमिज़ी शरीफ में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी खाना खाया करते तो ज़मीन पर दस्तर पर बैठ कर ही खाना खाते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी चारपाई या किसी ऊंची जगह पर बैठकर खाना नहीं खाया। इसलिए हमें भी चाहिए कि जब भी खाना खाएं तो अपने अहलो अयाल के साथ ज़मीन पर दस्तरख्वां बिछाकर इकट्ठे मिलजुल कर खाना खाएं। एक दफ़ा एक सहाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर होकर अर्ज़ करने लगे, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे रिज़्क़ से बरकत ख़त्म हो चुकी है, मुझे बताइए कि मैं क्या करूं? उनके कहने पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी से दरियाफ्त किया कि आपके घर में क्या सब अलग अलग बैठकर खाना खाते हैं या ज़मीन पर दस्तरख्वां बिछाकर खाना खाया जाता है? उन सहाबी ने जवाब दिया, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे घर में सब लोग अपनी अपनी जगहों पर बैठकर अलग अलग खाना खाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे रिज़्क़ में इजाफा हो तो सब मिलजुल कर ज़मीन पर बैठकर खाना खाया करो। ऐसा करने से तुम्हारे रिज़्क़ में अल्लाह पाक इजाफा फरमाएगा। इस हदीस में हमें ये बताया जा रहा है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके साथ मिलजुल कर और ज़मीन पर बैठकर खाना खाया करते थे। किसी चारपाई या तकिए के साथ टेक लगाकर खाना पसंद ना फरमाते, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊंची जगह पर बैठ के खाने खाने से खुद भी मना फरमाते और दूसरों को भी इस काम से बचने की नसीहत करते। सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बरक्स अगर हम खाना ज़्यादा खाते हैं तो हमारे जिस्म में सुस्ती और काहली ज़्यादा पैदा होती है। हमारे जिस्म से चालाकी और होशियारी ख़त्म हो जाती है। ज़्यादा खाने से हमारे मैदे पर बुरे असरात पड़ते हैं, जिस वजह से बीमारियां जन्म लेती हैं। अगर कोई इंसान टेक लगाकर खाना खाएगा तो खाने की गुज़रगाह सीधी रहने की बजाय एक जानिब हो जाती है, जिस वजह से कभी कभार हमें भारी
نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ نیز کھانا کھاتے وقت ٹیک لگانا تکبر اور غرور کی نشانی ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ بالکل پسند نہیں فرماتا۔ اب ہم سائنسی تحقیق کے مطابق جان لیتے ہیں کہ سائنسدان ہمیں تکیے کے ساتھ ٹیک لگا کر کھانے سے کیوں منع فرماتے ہیں۔ جدید دور کے سائنسی تحقیق بھی یہی بتاتی ہے کہ بستر پر بیٹھ کر کھانا کھانے سے انسان کی صحت پر برے اثرات پڑتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ جدید دور میں تکیہ روئی سے بنا ہوتا ہے۔ نرم و نازک روئی انسان کے جسم سے توانائی کے بہاؤ کو روکتی ہے، یعنی کہ نرم و نازک جگہ جگر کی توانائی کو خارج ہونے سے بھی روکتا ہے، جس کی وجہ سے انسان کا نظام انہضام خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے اور انسان کو بے شمار بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ سنت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق زندگی بسر کریں۔ زمین پر دسترخوان بچھا کر کھانا کھائیں۔ اس سے بھی بری بات تو یہ ہے کہ آج کل کے جدید دور میں لوگ کھڑے ہو کر کھانا کھاتے ہیں۔ شادیوں یا بڑی بڑی پارٹیوں میں کھڑے ہو کر کھانے کا رواج ہے۔ یاد رکھیں، کھڑے ہو کر بھی کھانا کھانا انسان کی صحت پر بہت برے اثرات ڈالتا ہے، جس سے انسان بے شمار بیماریوں سے دوچار ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں کہ انسان کو ہمیشہ بیٹھ کر اور چبا چبا کر کھانا کھانا چاہیے، کیونکہ اس طرح سے کھانا کھائیں گے تو کھانا جلد ہضم ہو جائے گا، جس سے ہماری صحت بہتر رہے گی۔ اس بات پر خاص خیال رکھیں کہ کبھی میز یا کرسی یا تکیے کے ساتھ یا کھڑے ہو کر کھانا کھانے سے ہمیشہ پرہیز کریں۔ اس طرح کھانے کو کبھی بھی اپنی عادت مت بنائیں۔ ہم کو ہمیشہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق زندگی بسر کرنی چاہیے اور سنت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق زمین پر دسترخوان بچھا کر کھانا کھانا چاہیے۔ اب یہ جان لیجئے کہ اسلام میں کھانا کھانے کا درست طریقہ کیا ہے۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانا کس طریقے سے کھایا کرتے۔ نمبر 1، جب بھی کھانا کھانے کے لیے بیٹھیں تو اپنے ہاتھوں کو اچھے طریقے سے دھو لیں۔ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کھانا کھانے کے لیے دسترخوان پر بیٹھتے تو اپنے ہاتھوں کو اچھے طریقے سے دھو لیا کرتے۔ ہاتھ دھونے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ہاتھوں کو کسی کپڑے سے صاف نہیں کیا کرتے تھے۔ نمبر 2، کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ ضرور پڑھ لیا کریں۔ بسم اللہ بلند آواز میں پڑھی جائے تاکہ جو بھی پاس بیٹھا ہو اس کو بھی بسم اللہ پڑھنا یاد آ جائے، وہ بھی کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھ لے، اور اگر کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا بھول جائیں، جب بھی یاد آئے تو کھانے کی دعا پڑھ لے۔ نمبر 3، کھانا ہمیشہ دائیں ہاتھ سے کھایا جائے، بائیں ہاتھ سے کھانا کبھی بھی نہ کھائیں۔ بائیں ہاتھ سے کھانا شیطان کھاتا ہے، اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بائیں ہاتھ سے کھانا کھانے سے منع فرمایا۔ نمبر 4، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کھانا کھانے کے لیے بیٹھتے تو بایاں پاؤں زمین پر بچھا لیتے، جبکہ دایاں پاؤں زمین پر رکھ کر ٹانگ کا درمیانی گھٹنا اوپر بلند فرما لیتے۔ نمبر 5، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گرم کھانا کھانے سے منع فرمایا ہے۔ کھانے کو ہمیشہ ٹھنڈا کر کے کھایا جائے، سونگھنے اور پھونک مار کر ٹھنڈا کرنے سے بھی منع فرمایا ہے، کیونکہ یہ کام خلاف ادب ہے اور اس سے کھانے سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ نمبر 6، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانا کھانے سے پہلے نمکین چیز کھایا کرتے، اور جب کھانا ختم ہو جاتا تو آخر میں بھی نمکین چیز سے کھانا کھانا ختم کیا کرتے، کیونکہ ایسا کرنے سے انسان بے شمار بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے۔ اللہ پاک نے نمک کے اندر بے شمار شفا رکھی ہے۔ نمبر 7، کھانا ہمیشہ چبا چبا کر کھائیں، کھاتے وقت باتوں سے پرہیز کریں تاکہ مکمل توجہ کھانا کھانے کی طرف ہی رہے۔ نمبر 8، کھانا ہمیشہ اتنا ہی لیں جتنا آپ ختم کر سکیں، کھانا ضائع کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ علماء کرام کا کہنا ہے کہ کھانے والے برتن کو اچھے طریقے سے صاف کیا جائے تاکہ تمہارا کھانا برتن میں ضائع نہ ہو۔ کھانا ہمیشہ بھوک رکھ کر کھانا چاہیے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھوک رکھ کر کھانا کھایا کرتے، زیادہ پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھانا چاہیے۔ کھانا کھانے کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہاتھوں کو اچھے طریقے سے دھویا کرتے، اور ہاتھ دھونے کے بعد کسی صاف کپڑے سے ہاتھوں کو اچھے طریقے سے خشک کر لیا کرتے تاکہ کھانے کے اثرات ہاتھوں پر موجود نہ رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیشہ ہمیں سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق زندگی بسر کرنے کی سچے دل سے توفیق عطا فرمائے، آمین۔